جتنی ضرورت تھی اللہ کو اتنی ترقی ہو چکی ہے، اب اس سے آگے زیادہ اللہ کو ضرورت نہیں ہے. اور اس کو اللہ کو ضرورت تھی کہ یہ لوگ یہ سیارے ایجاد کریں، یہ ٹیلی فون ایجاد کریں. گل یہ کرے اسی نظام نے متعلق کہ یہ بہت ضروری سی، یہ سائنس کا یہ ٹیلی فون وغیرہ یہ سب بھی بڑا ضروری سی، یہ اللہ تعالیٰ نے خود کرایا سی. لوگ تو کہنے انگریزوں نے کیتا ہے، یہ اللہ نے کرایا سی. کیوں؟ اللہ تعالیٰ نے امام مہدی کی بھی بھیجنا سی. یہ نظام نہ ہوئے تو امام مہدی ایک جگہ ہی بیٹھا رہا نا، کو ساری دنیا اسی بھیجنا سی نا. نبی کے خاص علاقے اسی بھیجا نا، کسی کچھ قبیلے کسی کو ادھر کسی کو ادھر. امام مہدی کی پوری دنیا بھیجنا سی نا، تو پھر وہ پوری دنیا نے نظام بنایا تھا کہ امام مہدی ہر جگہ جا سکے تو لوگ اس کو آ سکے.